ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ اس ماہ کی 3 تاریخ کو بالاپور پولیس اسٹیشن حدود کے علاقہ علی نگر میں احمد سعدی نامی ایک شخص کے قتل کا معاملہ پیش آیا تھا۔ اس معاملے میں بالاپور پولیس نے 3 لوگوں کو گرفتار کیا، جن میں شیخ عزیز، چان پہلوان، افتخار علی شامل ہے۔ قتل کی وجوہات زمین کے تنزیہ کو بتایا جا رہا ہے۔ وادیس کے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی ایل بی نگر زون شری سنپریت سنگھ نے اس معاملے کی تمام تفصیلات بتائی۔ آئیے ناظرین اس معاملے پر ایک تفصیلی روشنی ڈالتے ہیں، ہمارے نمائندے محمد حاجی ظفر کے ساتھ بیورو چیف کی یہ تفصیلی رپورٹ۔ 3 تاریخ کے دن نائٹ میں ارلی مارننگ کے ٹائم پہ ایک انفارمیشن آیا کہ بالاپور لمٹس میں علی نگر میں ایک گھر میں ایک ڈیڈ باڈی ہے۔ وہاں پہ امیڈیٹلی جا ٹیم وہاں پہ پولیس ٹیم پہنچی اور اس کو آئیڈینٹیفائی کیا تو معلوم پڑا کہ وہ اسی ایریا کے رہنے والے برکاس پاس میں ہیں، وہاں کے رہنے والے ایک آدمی کی ہے جس کا کہ نام احمد سعدی ہے، اور وہ سین دیکھنے پہ معلوم پڑا کہ یہ مرڈر کیا گیا ہے۔ اس کے بعد سے امیڈیٹلی وہاں سے ٹیم روانہ کر دیے گئے الگ الگ ڈائریکشنس میں، جو بھی ایکیوز تھے ان کو پکڑنے کے لیے۔ ہم کو پرائمری انفارمیشن ملا تھا کہ کچھ اس سے پہلے کچھ کیش کا ٹرانزیکشن ہوا تھا، جس کی وجہ سے شاید یہ کچھ ایسا انسیڈنٹ ہوا ہو۔ تو اس انفارمیشن کے چلتے آج ہماری ٹیم کو انفارمیشن ملا کہ اس میں 3 آدمی جو اس کیس میں انوالوڈ ہیں وہ ایریا بالاپور ایریا میں موجود ہیں۔ تو انفارمیشن ملتے ہی امیڈیٹلی وہاں پہ ٹیم پہنچی اور 3 آدمیوں کو پکڑ لیا گیا۔ ان کے ڈیٹیلز ہیں، ایک ان میں سے A1 جو ہے وہ شیخ عزیز ہے، A2 چاند بہلان اور A3 افتخار علی۔ یہ تینوں بالاپور اور بارکاس چندریان بھٹا ایریا کے رہنے والے ہیں۔ ہم کو جو انفارمیشن معلوم ہوا ہے اس میں وہ ایسا ہے کہ ان میں سے A2 اور A3 چاند بہلان اور افتخار علی انہوں نے پہلے ایک زمین خریدی تھی، اور اس زمین کے لیے انہوں نے جو ڈیسیز ہے احمد سعدی اس سے کچھ لون لیا تھا، وہ لون کا اماؤنٹ بھی ان لوگوں نے ریٹرن کر دیا تھا، لیکن بعد میں وہ ڈیسیز کا کچھ ڈیمانڈ زیادہ ہوا، کچھ زمین میں بھی کچھ حصہ مانگ رہا تھا۔ تو اس کی وجہ سے ان تینوں کے بیچ میں تھوڑا جھگڑا بھی ہوا اور ان کے من میں بھی آیا کہ اس کو ایلیمینیٹ کرنا ہے۔ ایسے ہی جو A1 ایکیوزڈ ہے شیخ عزیز، اس کا بھی تھوڑا پیسہ ڈیو تھا A2 کی طرف سے، تو اس کو بھی ان لوگوں نے بولا کہ تم بھی ہمارے ساتھ آ جاؤ اور تمہارا پیسہ اس میں سے ایڈجسٹ کر دیں گے کر کے۔ تو اس طریقے سے ان تینوں نے پلان بنایا، اور 3 تاریخ کی رات کو انہوں نے افتخار علی کے گھر میں ایک پارٹی رکھی، لکر پارٹی۔ وہاں پہ پارٹی چلتے ہوئے کچھ انہوں نے جان بوجھ کر وہاں پہ کچھ لڑائی شروع کر دی پیتے ہوئے، اور پھر ایک بیئر بوٹل لے کے اس پر ماری، اور پھر وہاں سے ایک پریشر کوکر سے اور ایک وہاں سے چھوٹا پتھر اٹھا کے بھی سر پر مارا، اور ایسے اس کو ختم کیا ان لوگوں نے۔ اس کے بعد میں ان تینوں لوگوں کا پلان تھا کہ باڈی کو کیسے بھی ڈسپوز آف کرنا، تو اس میں جو A2 ہے چاند ویلا، اس کا ایک رشتے دار ہے زبیر، اس کو انہوں نے کال کیا اور اپنے پاس بلا کے کچھ فریش کپڑے وغیرہ چینج کیے، اور ان کا پلان تھا بعد میں باڈی بھی ڈسپوز آف کرنے کا، لیکن وہ زبیر نے کپڑے وغیرہ دینے کے بعد اور باقی آئٹم ڈسپوز آف کرنے کے بعد باڈی ڈسپوز آف کرنے کے لیے وہ ٹرن اپ نہیں ہوا، ان کے پاس واپس نہیں آئے، تو یہ لوگ ہمارے سارے وہاں سے بھاگ گئے۔ اتنے میں ہم کو انفارمیشن ملا اور ہماری ٹیم پہنچ گئی اور ایسے کیس کو